बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह जाए नमाज पर बैठे इबादत में मशगूल थे कि अचानक ही इनके हुजरे के दरवाजे पर किसी ने हल्की सी दस्तक दी। इनकी इबादत में कोई खलल डाल रहा था। ये चीज़ इन्हें हमेशा से ही नागवार गुजरती थी। इन्होंने अपने एक सिपाही और अपने खास वजीर को ये बात बताई हुई थी कि इनकी इबादत के वक्त इन्हें तकलीफ ना दी जाए, लेकिन अगर उस वक्त इन्हें कोई तकलीफ दे रहा था तो इसका साफ मतलब था कि बात कोई बहुत बड़ी हो चुकी है, जब ही इन्हें जहमत देने की ज़रूरत महसूस की गई है। सुल्तान ने अपनी दुआ को मुकम्मल किया और चेहरे पर हाथ फेर कर खड़े हुए। हुजरे का दरवाज़ा खोला तो सामने ही वजीर काफ़ी इज़्तिराबी कैफियत में खड़ा हुआ था। सुल्तान ने वजीर की जानिब देखा और धीमे लहजे में बोले, सब खैरियत है? आप इतने परेशान और वो भी इस पहर यहाँ पर क्या कर रहे हैं? वजीर ने इनकी जानिब देखा और कहने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं मुआफ़ी चाहता हूँ कि मैं आपको आपकी इबादत के इस मखसूस वक्त में परेशान कर रहा हूँ, लेकिन ये बात काफ़ी परेशानी वाली है। अगर आप इजाज़त दें तो मैं आपको वो बात बताना चाहता हूँ। वजीर के चेहरे से ही मालूम हो रहा था कि बात काफ़ी बड़ी है, वरना वो कभी भी ऐसी गुस्ताखी नहीं करता। सबसे ज़्यादा वो इस बात से वाकिफ़ था कि सुल्तान अल्लाह ताला की इबादत के मामले में किस कदर दीवाने हैं। अगर सुल्तान को थोड़ा बहुत कोई जानता था तो वो इनकी ज़ौजा असमुद्दीन खातून के बाद इनका ये खास वजीर खिज़र बिन तवाब ही था। सुल्तान ने एक नज़र वजीर को देखा और इन्हें हुजरे में आने की इजाज़त दे दी, जबकि वो खुद भी अपने मखसूस जगह पर थे। इनके हाथ में तस्बीह थी, वो धीरे धीरे तस्बीह के दाने घुमा रहे थे। वजीर को भी इन्होंने सामने बैठने की इजाज़त दे दी थी। वजीर इनके सामने बैठने से हिचकिचा रहा था, लेकिन सुल्तान के कहने से वो वहाँ पर बैठ गया था। सुल्तान हमेशा ही सब लोगों को इज्जत देने के कायल थे। वो कोई फ़कीर ही क्यों ना हो, अगर वो नीचे बैठता था तो सुल्तान भी उसके साथ नीचे बैठ जाया करते थे। वो कभी भी खुद को बरतर और किसी और को कमतर तस्वुर नहीं करते थे, इसलिए वो अपने वजीर या सिपाही को अपने बराबर बिठाने के कायल थे। इनका वजीर इनके सामने बैठ चुका था और बैठते ही इसने तफसील से आगाही देना इन्हें शुरू कर दी थी। सुल्तान बहुत तहम्मुल से और तवज्जो से वजीर की बात को सुन और समझ रहे थे। वो जैसे जैसे सारी बातें सुल्तान को बताता जा रहा था, इनके माथे पर शिकनों के जाल बिछते जा रहे थे। रियाया में जो बातें उछल रही थी वो इनके कानों तक भी आई थी, जिन बातों का कोई सर पैर नहीं था, लेकिन इनको सिरों पर सवार किया जा रहा था और एक दूसरे को तकलीफ दी जा रही थी। ये चीज़ सुल्तान को काफ़ी नागुरेज गुजर रही थी। इनके असाब चटकने के करीब आ गए थे। इन्होंने वजीर की जानिब देखा और गुस्से से कहने लगे, ये गुस्ताखी करने की इन लोगों की हिम्मत कैसे हुई? ये बदबख्त लोग ये बात क्यों भूल चुके हैं कि ये लोग अशरफुल मखलूकात है और ये जानवर के पीछे लड़ाई कर रहे हैं। तुम इन सबको पकड़कर काल कोठड़ी में बंद कर दो। कल सुबह हम सब का फैसला करेंगे और मालूम करेंगे कि असल हकीकत क्या है। वजीर ने सर इस बात में हिलाया और वहां से उठकर हुजरे से बाहर चला गया, जबकि इसके जाते ही सुल्तान एक गहरी सोच में डूब चुके थे। इनके लिए यह काफी अजीब बात थी कि एक गधे के लिए दो कबाइल आपस में लड़ रहे थे। इन तक ये बात पहुंची थी कि रियाया में बहुत से गधे मारे जा चुके हैं, लेकिन अचानक से इस दंगल के बारे में सुनकर सुल्तान बहुत गुस्से में आ गए थे। वो हमेशा से ही अपनी कौम को एक साथ जोड़कर रखना चाहते थे। वो चाहते थे कि हमेशा ही आपस में भाईचारा रहे। कोई भी मुसलमान भाई अपने दूसरे भाई का गिरेबान थाम कर कभी आमने सामने ना आए। लेकिन अभी जो थोड़ी देर पहले वजीर इन्हें बात बताकर गया था, वो इस बात की निशानदही थी कि दो मुसलमान भाई एक दूसरे के सामने आ चुके हैं और एक दूसरे का गिरेबान पकड़ चुके हैं। वजीर का कहना था कि कबाइल आपस में लड़ाई कर रहे हैं क्योंकि इनके गधे मारे जा रहे हैं और नदी किनारे पड़े हुए मिल रहे हैं। वह दोनों कबाइल एक दूसरे पर इल्जाम तराशी कर रहे हैं कि तुमने हमारे गधे को खत्म किया है, तो दूसरा कह रहा है तुमने हमारे गधे को खत्म किया है। लेकिन असल बात से कोई भी वाकिफ नहीं है। बहुत से लोगों का तो ये कहना था कि रियाया में गधे खाने वाली बला आ गई है। वो गधों का खून चूस रही है और वो जब बेदम हो जाते हैं तो इन्हें नदी के किनारे फेंक कर जा रही हैं। सुल्तान तक बहुत सी खबरें पहुंच चुकी थी, लेकिन इन्होंने अभी तक इस मसले पर नजरसानी नहीं की थी। वो इस मसले को ज्यादा बड़ा नहीं समझ रहे थे, लेकिन जिस तरीके के मामलात अब सामने आ रहे थे, इसका साफ मतलब था कि इनके निजाम को कोई धर्म भरम करने की कोशिश कर रहा था। और वो कौन शख्स था, इन्हें जल्दी इस बात को मालूम करना था और इसको कड़ी से कड़ी सजा देनी थी, ताकि कोई भी शख्स इनके निजाम को धर्म भरम करने की कोशिश ना करे। और अगर कोई जुर्रत भी करे तो वो इस शख्स का अंजाम देखकर अपने कदम वापस रोक ले। बहुत से लोगों का कहना था कि बला है, लेकिन इन्हें यह सब कुछ
ایک मन गढ़ंत बात सी लग रही थी जिसके पीछे बहुत बड़ा राज छुपा हुआ था। काफी देर तक वो अल्लाह के नाम की तस्बीह को घुमाते रहे और गहरी सोच में मुब्तला रहे। थोड़ी देर बाद ही इन्होंने सारी सोच को झटक दिया और एक बार फिर अपनी इबादत को दोबारा से शुरू किया और अल्लाह ताला की इबादत में वापस मशगूल हो गए। जैसे ही वो जाए नमाज पर बैठे थे, इनके दिलो दिमाग से सारी सोचो फिक्र बहुत दूर जा चुकी थी। दुनिया के हर मसाइल से वो गाफिल हो चुके थे। इनके नजदीक सिर्फ वो और वहां पर मौजूद इनका अल्लाह ही था। फजर की नमाज तक इन्होंने अल्लाह ताला की इबादत की थी और इसके बाद फजर की नमाज अदा करके वो अपनी ख्वाबगाह में आ गए थे। इनकी जोजा आराम की नींद सो रही थी। वो अक्सर औकात अपनी जोजा से नाइंसाफी कर जाते थे। ये वक्त इनका होता था, लेकिन इसके अंदर वो अल्लाह की इबादत करते थे। तो कभी अपनी रियाया का हाल अहवाल जानने के लिए बाजारों में गश्त करना शुरू कर देते। वो एक बादशाह थे और एक ऐसे मकाम पर फाइज थे कि इनके सामने सब लोग ही छोटे और मामूली थे। लेकिन इसके बावजूद भी इन्होंने इस बात की इजाजत अपनी जोजा से मांगी थी कि वो इनके वक्त में अल्लाह की इबादत करना चाहते थे, जबकि सामने भी कोई और नहीं बल्कि एक सल्तनत की मलका मौजूद थी। इन्हें साफ गोई से कहा था, मैं आपको अपना हक मुआफ करती हूँ। वो अक्सर औकात अपनी बीवी की इस खुली जरफी को लेकर शर्मिंदा होते थे, लेकिन इनकी बीवी बहुत साबिर और शुक्र वाली थी। वो एक मलका थी, वो कोई आम मामूली औरत नहीं थी जो जरा जरा सी बातों पर लड़ाई झगड़े करना शुरू कर देती। इन्होंने कोई भी रद्द अमल जाहिर नहीं किया था, बल्कि इनके कदमों में बैठकर इनको ये बात बोली थी कि मैं एक मामूली इंसान, आप मुझे इतनी तरजीह दे रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया, लेकिन हम सब जानते हैं कि पहले अल्लाह के घर हाजिरी लगाना सबसे ज्यादा अहम है। मैं इस बात से वाकिफ हूँ कि आपको सारा दिन वक्त नहीं मिलता, आप सिर्फ रात के वक्त अल्लाह के पास जा पाते हैं। मैं आपसे कोई शिकवा नहीं करती क्योंकि मुझे आप पर यकीन है, आप कभी भी मेरी हक तलफी नहीं करेंगे। वो काफी देर तक अपनी बीवी को तकते रहे और गहरी सांस हवा के सपुर्द करके लेट गए। थोड़ी सी नींद लेकर वो उठ गए थे। सूरज तुलू होते ही इनकी आंख खुल चुकी थी। नाश्ते का एहतमाम किया जा रहा था। थोड़ी देर बाद ही इनकी मेज सज चुकी थी। इन्होंने अपनी जोजा के हमरा नाश्ता तनावुल किया और इस दुरानिये में हल्की फुल्की गुफ्तगू होती रही। थोड़ी देर बाद ही दरबार लगने का वक्त हो गया। वो एक शान से चलते हुए दरबार में दाखिल हुए थे। तमाम दरबारी अपनी अपनी जगहों पर बैठे हुए थे। इनको देख तमाम लोग ही इनके अदब में खड़े हो चुके थे। बाहर रियाया मौजूद थी जो अपने बादशाह से मुलाकात की ख्वाहिशमंद थी। सुल्तान एक शान से चलते हुए अपनी निशस्त पर विराजमान हुए। इनके बैठते ही तमाम अफराद बैठ चुके थे। सुल्तान ने सब पर एक ताहिराना निगाह डाली और बुलंद आवाज में सलाम किया। तमाम लोग इनके सलाम का जवाब अदब से दे चुके थे। सुल्तान ने वजीर को गर्दन के इशारे से करीब बुलाया और फौरन ही इन कबाइल के सरदारों को पेश करने का हुक्म दिया गया, जिनको काल कोठड़ी में बंद किया गया था। सुल्तान का हुक्म मिलते ही थोड़ी देर बाद दोनों कबाइलों के सरदारों को अदालत में पेश कर दिया गया था, जबकि सामने मौजूद मर्दों को देखकर सुल्तान हैरान हुए थे, क्योंकि वो लोग बहुत मुअज़्ज़ज़ कबाइल से ताल्लुक रखते थे। सुल्तान को देखकर दोनों ने अदब से सलाम किया और सर झुकाकर खड़े हो गए। दोनों के चेहरे से ही मालूम हो रहा था कि दोनों एक दूसरे से इंतहा से ज्यादा नफरत करते हैं। सुल्तान एक नजर दोनों को देखा और बुलंद आवाज में बोले, हम ये क्या सुन रहे हैं? आप दोनों एक मामूली से गधे के लिए एक दूसरे से लड़ रहे हैं। अगर कोई मसला था या फिर कोई परेशानी हो गई थी तो आप दोनों मेरे पास आते, मुझे अपना मसला बताते, मैं जरूर आपके मसाइल हल करता। ऐसे एक दूसरे का गिरेबान थाम कर आप दोनों को क्या हासिल हुआ? और इस तरह तो हमारी सल्तनत का अमन खराब हो जाएगा। दोनों के सर मजीद झुक चुके थे। इन सब चीजों से सिर्फ एक यही बात साबित होती है कि ये लोग भी काफिर हैं जो एक दूसरे का गिरेबान थाम रहे हैं। आप लोग ये क्यों भूल जाते हैं कि हम सब मुसलमान हैं और हमारा दीन हमें इस चीज की ताकीद नहीं करता, बल्कि हमारा दीन हमें ये बताता है कि हम सब आपस में भाई भाई हैं। हमको एक दूसरे से गले लगकर रहना है, ना कि एक दूसरे का गिरेबान थामना है। हम आदम की औलाद हैं, हम सब पर यह जेब नहीं देता है। तुम दोनों क्यों हाबिल और काबिल बनना चाहते हो? इनकी आवाज बुलंद से बुलंद तर होती जा रही थी। तमाम दरबारी इनको बहुत तवज्जो के साथ सुन रहे थे। वो खामोश होते तो ऐसा लगता था जैसे वहां पर कोई मौजूद ही ना हो, सिर्फ लोगों की सांसों की आवाज गूंज रही थी। सुल्तान ने जब इन दोनों को अच्छी तरह से शर्मिंदा कर दिया और इनको इस बात का एहसास दिला दिया जो वो कर रहे थे वो गलत है, तो फिर इन दोनों में से एक सरदार को मुखातिब करते हुए बोले, हमें तफसील से आगाह करो कि तुम दोनों के बीच लड़ाई शुरू क्यों हुई थी? जिस सरदार को सुल्तान ने मुखातिब किया था, इसने सुल्तान की जानिब देखा और धीमे लहजे में कहने लगा, सुल्तान मुअज्जम, मैं अपने किए पर शर्मिंदा हूँ। मैंने जो भी किया मैं उसकी मुआफ़ी चाहता हूँ, लेकिन हम सब बहुत शर्मिंदा हैं।
میرے قبائل میں موجود غریب عوام کے پاس جتنے بھی گدھے تھے وہ سب مارے جا چکے ہیں۔ ان کی روزی روزگار ان گدھوں کی بدولت ہی چل رہا تھا، لیکن جب سے ان بیچاروں کے گدھے مارے گئے ہیں تب سے وہ سب کے سب بے روزگار ہو گئے ہیں۔ ان کے پاس کام کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں بچا، کیونکہ وہ ان گدھوں کی مدد سے تجارتی مال دوسرے شہر تک منتقل کرتے تھے، لیکن اب جب سے ان لوگوں کے پاس گدھے موجود نہیں ہیں تب سے انہیں کوئی بھی کام نہیں مل رہا۔ حتیٰ کہ ان میں سے چند لوگوں کے گھوڑے تھے جو کہ مخالف گروپ نے گدھے سمجھتے ہوئے رات کی تاریکی میں مار دیے تھے۔ یہی ان کی روزی کا سامان تھا کہ جس سے ان کے گھر کا چولہا جل سکے۔ ان مرے ہوئے گدھوں کی لاشیں ندی کے کنارے سے ملی ہیں جو کلام قبیلے سے جٹتی ہیں۔ میں یہ سب دیکھ بہت پریشان ہو گیا تھا۔ میرے پورے قبیلے کا شک کلام کے قبیلے پر جا رہا تھا۔ پہلے میں کلام قبیلے سے بات کرنا چاہتا تھا، لیکن معاملات کافی سنگین ہوتے جا رہے تھے۔ میں نے اسی لیے ساری چیزوں کو پس پشت ڈالا اور بنا کچھ سوچے سمجھے کلام قبیلے پر حملہ کر دیا۔ لیکن مجھ سے پہلے ہی کلام اپنے قبیلے کے ساتھ تیار بیٹھا تھا، کیونکہ اس کی ندی پر بھی اس کے گدھے مرے ہوئے ملے تھے۔ اس کے قبیلے کے گدھوں کو بھی مارا گیا تھا، اور ساتھ میں دیگر جانور جن میں بکرے، اونٹ اور حتیٰ کہ گھوڑے بھی غلطی سے مارے گئے تھے۔ اور کلام کا شک ہمارے قبیلے پر جا رہا تھا، کیونکہ اس کی ندی ہمارے قبیلے سے جڑتی ہے۔ اس شک کی وجہ سے ہم دونوں ایک دوسرے سے بدظن ہو گئے اور ہم نے بنا کچھ سوچے سمجھے ایک دوسرے پر حملہ کر دیا۔ لیکن رات بھر کال کوٹڑی میں رہنے کے بعد میرے دماغ میں ایک ہی بات آئی ہے کہ اگر ہم دونوں کے ہی گدھے مارے جا رہے ہیں تو یہ کرنے والا کوئی تیسرا ہے جو ہم دونوں کو آپس میں لڑوانا چاہتا ہے۔ میرا اس بات پر دل و جان سے مکمل یقین ہے کہ ہم مسلمان بھائی ہیں، ہم دونوں حابیل اور قابیل نہیں بنیں گے۔ وہ شخص کافی سمجھدار تھا، اس نے فوراً ہی مصلحتاً فیصلہ کرتے ہوئے دوستی کا ہاتھ بڑھا دیا، جبکہ کلام نے بھی اس شخص کو ایک دفعہ دیکھا اور اس کے گلے لگ گیا۔ سلطان اس ملن پر دھیما سا مسکرائے۔ انہوں نے ایسا ہی چاہا تھا۔ ان کی رعایا ایک دوسرے سے جڑ کر رہے، بھائی بھائی بن کر رہے، کوئی بھی بھائی ایک دوسرے کا دشمن نہ بنے۔ انہیں بہت تکلیف ہوئی تھی جب رات کے پہر وزیر نے انہیں بتایا تھا کہ دو قبائل آپس میں لڑ گئے ہیں صرف گدھوں کے پیچھے، لیکن ان قبائل میں موجود لوگوں کے لیے وہ گدھے معمولی نہیں تھے بلکہ وہ ان کے روزگار کا ذریعہ تھے۔ سلطان بیٹھے بیٹھے سارا منصوبہ تیار کر رہے تھے۔ ان دونوں نے سلطان کی جانب دیکھا اور وعدہ کرتے ہوئے کہنے لگے کہ ہم دونوں ایک دوسرے سے اب لڑائی نہیں کریں گے، لیکن آپ سے درخواست ہے کہ آپ ان گدھوں کو مارنے والا اصل مجرم کو لازمی پکڑیں جو ہماری روزی روٹی کو چھیننے کے در پر آیا ہوا ہے۔ سلطان نے ان دونوں کو یقین دلایا کہ وہ ان کا ساتھ دیں گے اور ان گدھوں کو دونوں طرف سے مارنے والے اصل انسان کی شناخت کر کے بہت جلد سلاخوں کے پیچھے ڈال دیں گے، کیونکہ ان کو بھی یہ بات اب ناگزیر گزر رہی تھی۔ وہ اس بات کو زیادہ سر پر سوار نہیں کر رہے تھے، لیکن ان قبائل کا جھگڑا انہیں اس چیز کا احساس دلا چکا تھا کہ یہ بات بہت زیادہ بڑی ہے، جبکہ اب رعایا اپنے مسائل سلطان کے پاس آ کر بتانا شروع کر چکی تھی۔ بہت سی رعایا کے مردوں نے سلطان سے آج کے دن میں زیادہ تر شکایتیں گدھے کے حوالے سے ہی کی تھی۔ ان مردوں کا بھی یہی کہنا تھا کہ ان کے گدھے مارے جا رہے ہیں اور ان کا روزگار بالکل بند ہو گیا ہے۔ سلطان عجیب کشمکش میں مبتلا ہو چکے تھے۔ انہیں اس بات کا بالکل علم نہیں تھا کہ ان گدھوں کے ذریعے لوگ اپنے کاروبار کر رہے ہیں، ان کے گھروں کے چولہے جل رہے ہیں۔ اگر انہیں اس بات کا علم پہلے ہی ہو جاتا تو وہ پہلا گدھا مرتے ہی اس پورے معاملات کی تحقیق کر کے اس کو شروع میں ہی روک دیتے، لیکن بس غلط فہمی کے چکر میں سب کچھ خراب ہوتا چلا گیا تھا۔ دوپہر کا وقت ہوتے ہی دربار کا دروازہ بند کر دیا گیا تھا اور باقی جو رعایا مسائل بتانے کے لیے رہ گئی تھی انہیں کل کے لیے بول دیا گیا تھا، کیونکہ سلطان کو اس گدھے مار مسئلے سے نکلنا تھا۔ اس لیے وقت کی پابندی کا خاص خیال رکھا گیا۔ سلطان اپنے مخصوص حجرے میں آ کر بیٹھ گئے تھے۔ انہوں نے زور کی نماز ادا کی اور وہاں بیٹھ کر اپنا منصوبہ تیار کرنے لگے کہ کیسے انہوں نے اس آدمی کو پکڑ کر سلاخوں کے پیچھے ڈالنا ہے۔ آخر کون ہے وہ انسان جو یہ کام کر رہا ہے، جو دونوں قبائل کو لڑوانا چاہ رہا ہے؟ وہ کون سی بلا ہے جو سلطان کی سلطنت میں داخل ہو گئی ہے؟ ایسے بہت سے سوالات ان کے دماغ میں ابھر رہے تھے۔ یہ سوچ سوچ کر ان کا دماغ بہت خراب ہو چکا تھا۔ کافی سوچ بچار کے بعد بھی ان کے دماغ میں کوئی منصوبہ تیار نہیں ہو رہا تھا، لیکن کہتے ہیں نا کہ جب اللہ سے مدد مانگی جائے تو وہ اپنے عزیز بندوں کو کبھی بھی اپنے در سے خالی ہاتھ نہیں بھیجتا۔ ان کا ہمیشہ سے ایک اصول تھا، جب بھی وہ کسی پریشانی میں مبتلا ہوتے تھے یا پھر انہیں کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا ہوتا تھا تو وہ فوراً ہی 2 رکعت صلاۃ الحاجت پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے تھے کہ ان کے دماغ میں کوئی ترکیب آ جائے جس سے وہ اس مسئلے کا حل نکال لے، اور ایسا ہی ہوا تھا۔ صلاۃ حاجت کی نماز پڑھتے ہی ان کے دل کو بے حد سکون ملا تھا
اور چند سیکنڈ بعد ہی اچانک ان کے دماغ میں ایک ترکیب آ گئی تھی۔ ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی مدد حاصل ہو گئی تھی۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت دل سے اور سچے ایمان کے ساتھ کرتے ہیں، اللہ ان کی مدد لازمی کرتا ہے۔ سلطان نے جو سوچا وہ اس پر کام کرنا شروع کر چکے تھے۔ انہوں نے فوراً ہی وزیر کو حکم دیا تھا کہ 10 گدھوں کا انتظام کیا جائے اور رعایا میں کوئی بہت ہی خستہ حال سا گھر ان کے لیے تلاش کیا جائے تاکہ وہ ایک رات اس گھر میں بسر کر سکے، تاکہ وہ آرام سے اس گدھا مار بلا کو پکڑ سکے جو ان کی سلطنت میں گھس کر لوگوں کے روزگار کو بند کروا رہی تھی۔ سلطان نے یہ کام کافی خاموشی سے کیا تھا، کیونکہ اگر اس بات کے بارے میں کسی کو بھی علم ہو جاتا تو اس بلا کو معلوم ہو جانا تھا کہ سلطان بھیس بدل کر یہ کام کرنے والے ہیں تو وہ فوراً ہی محتاط ہو جاتی۔ اس لیے یہ بات صرف سلطان ان کے وزیر تک ہی محدود رہی تھی۔ سلطان نے وزیر پر یہ بات واضح کر دی تھی، جب وہ گدھوں کا انتظام کرنے لگے تب وہ بھی اپنا بھیس تبدیل کر لے اور اس گھر تک گدھے پہنچانے کے دورانیے میں بھی ان کا لباس تبدیل ہو۔ وزیر ہمیشہ ہی سلطان کی ہر حکم کے آگے سر جھکا دیتا تھا۔ اس نے اس بار بھی یہی کیا تھا۔ خضر بن طواب وزیر کو باہر سے یہ اطلاع بھی موصول ہوئی کہ چند لوگ ان مرے ہوئے گدھوں کا گوشت حلال گوشت میں شامل کر کے لوگوں کو فروخت کرتے ہیں، لیکن اس نے سلطان کے حکم کے مطابق گدھوں کا انتظام کرنے تک اس نے اپنا لباس تبدیل کر لیا تھا۔ وہ ایک چرواہے کی شکل اختیار کر چکا تھا۔ اس نے فوراً ہی خستہ حال گھر دریافت کیا اور اس شخص کو جو اس گھر میں موجود تھا اسے ایک رات کے لیے محل میں پناہ دے دی تھی، جبکہ سلطان کو یہ خبر پہنچا دی گئی تھی کہ ان کے لیے گھر اور گدھوں کا انتظام کر دیا گیا ہے۔ رات ہوتے ہی سلطان نے فوراً ہی اپنا بھیس تبدیل کر لیا تھا۔ وہ ایک شاہی لباس سے ایک عام انسان کے لباس میں آ چکے تھے۔ ان کو دیکھ کر بالکل بھی یہ معلوم نہیں ہو رہا تھا کہ وہ ایک سلطنت کے بادشاہ ہیں۔ وہ ہمیشہ ہی ایسا کرتے تھے، اپنی رعایا کو پرسکون زندگی دینے کے لیے خود کو ہمیشہ ہی وہ بے سکون کر لیتے تھے۔ ان جیسا بادشاہ نہ آج تک اس دنیا میں آیا تھا نہ کبھی آئے گا۔ وہ عشاء کی نماز پڑھ کر محل کے پیچھے دروازے سے نکل کر اس خستہ حال گھر میں داخل ہو چکے تھے۔ وہ کوئی بہت معمولی سا گھر تھا، جو گھر کچی آبادی کی طرف تھا۔ گھر میں گھستے ہی 10 گدھے ان کے سامنے موجود تھے۔ انہوں نے ان گدھوں کو ایک نظر دیکھا اور فوراً ہی گھر میں داخل ہو گئے۔ اس گھر میں ایک چھوٹا سا برآمدہ اور ایک کمرہ تھا۔ وہاں پر ایک چارپائی رکھی ہوئی تھی اور کونے میں ایک چراغ جل رہا تھا۔ کافی دیر تک وہ اس اضطرابی کیفیت کا شکار رہے۔ انہیں گدھوں کی بدبو برداشت نہیں ہو رہی تھی، لیکن خود کو مضبوط کر کے وہاں موجود وہ چارپائی پر لیٹ چکے تھے اور اس بلا کا انتظار کرنے لگے جو ان گدھوں کو مار کر ندی کے کنارے پھینک دیتا تھا۔ انہیں وہاں پہنچے ہوئے کافی دیر ہو چکی تھی، لیکن ابھی تک کوئی بھی ایسا منظر ان کی آنکھوں کے سامنے نہیں آیا تھا جس سے یہ بات معلوم ہو سکے کہ آخر وہ کون ہے جو یہ کام کر رہا ہے۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، لیکن گدھے اپنی جگہ پر ہی جیسے تھے ویسے ہی ابھی تک موجود تھے۔ تہجد کا وقت قریب آ گیا تھا۔ سلطان نے ایک نظر برآمدے میں ڈالی تو وہاں پر 10 گدھے ویسے کے ویسے کھڑے ہوئے تھے۔ وہ اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے اور باہر آ کر وضو بنانے لگے، لیکن اچانک انہیں اس گھر کی چھت پر کچھ آوازیں آنے لگی۔ وہ فوراً ہی محتاط ہو گئے اور دیوار کے اوٹ میں ہو کر سارا منظر ملاحظہ کرنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے گھر کا دروازہ کھل چکا تھا۔ سلطان سب چیزوں کو بغور دیکھ رہے تھے۔ رات کی تاریکی میں بھی چاند اپنی آب و تاب پر تھا، جس کی وجہ سے اندھیرے میں بھی روشنی ہو رہی تھی، اور جو منظر ان کی آنکھوں کے سامنے آتا جا رہا تھا وہ کافی حیران کن تھا۔ ان کے ذہن و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ایسا کام ہو سکتا ہے۔ ان کی سوچ بھی یہاں تک نہیں گئی تھی۔ وہ سکتے کی حالت میں تھے، لیکن انہیں کسی بھی طرح سے فوراً ہی ان سب چیزوں پر قابو پانا تھا، نہیں تو کافی دیر ہو سکتی تھی۔ محل سے نکلتے ہی ان کا خاص وزیر خضر بن طواب بھی ان کا پیچھا کرتے ہوئے اس خستہ حال گھر کے پاس آ گیا تھا، لیکن اس بات سے سلطان ناواقف تھے کہ ان کے بھیس کے نیچے ان کی تلوار موجود تھی، جو ہمہ وقت ان کے ساتھ رہتی تھی تاکہ اگر کوئی حملہ ان پر ہو جائے تو وہ اپنا بچ بچاؤ کر سکیں۔ وہ یکدمی سامنے آئے اور غصے سے دھاڑے، یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے اور تم لوگ یہاں کیسے اور بنا کسی کی اجازت کے اس خستہ حال گھر میں کیسے داخل ہوئے؟ جبکہ ان لوگوں کے ہاتھوں میں جو گدھوں کی رسیاں موجود تھیں وہ سلطان کی آواز سنتے ہی چھوٹ چکی تھیں۔ وہ تینوں کڑیل جوان مرد پوری جان سے کانپ چکے تھے۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان کی فوج کے خاص سپاہی تھے جو سپہ سالار کے ساتھ ہوتے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر سلطان کو یقین نہیں آ رہا تھا یہ گھٹیا کام کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ ان کے ساتھی دار ہیں۔ ان کی آواز میں اتنا جلال اور کڑک پن تھا کہ وہ تینوں کانپ سے گئے، جبکہ سلطان کی بلند آواز سن کر وزیر فوراً ہی اس خستہ حال گھر میں داخل ہو گیا تھا۔ ان تینوں مردوں کو دیکھ کر وہ بھی سکتے کی کیفیت میں چلا گیا تھا۔
جبکہ وزیر کے داخل ہوتے ہی سلطان وزیر کی جانب متوجہ ہوئے تھے، لیکن وزیر تو کسی اور ہی کیفیت میں مبتلا تھا۔ ان تینوں کو دیکھ وزیر کے منہ سے بے ساختہ نکلا تھا، یعنی تم ہو وہ بلا جو پورے شہر میں مشہور ہوتی پھر رہی ہے۔ تم تینوں گدھوں کو مار کر ندی کے کنارے پھینک رہے ہو۔ سلطان نے اپنے آپ کو جس طریقے سے قابو کیا ہوا تھا اس وقت وہی جانتے تھے، کیونکہ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اس وقت ان تینوں کا سر قلم کر دیں، کیونکہ ان تینوں کی وجہ سے جو مشکلات ان کی رعایا میں موجود غریب عوام نے اٹھائی تھی، اس کا کوئی نعم البدل نہیں تھا۔ سلطان نے ایک نظر ان تینوں کو دیکھا اور اپنی وزیر کی جانب دیکھتے ہوئے غصے سے بولے، ان تینوں کو ہتھ کڑی پہنا کر انہیں رات بھر کے لیے کال کوٹلی میں ڈال دو، اور صبح ہوتے ہی پوری رعایا میں یہ اعلان کر دو کہ وہ بلا مل چکی ہے جو ان کے روزگار کو بند کر رہی ہے، یعنی ان کے گدھوں کو مار رہی ہے۔ کل ہی ان تینوں جانوروں سے بڑے میدان میں سوال و جواب ہوں گے کہ وہ لوگ یہ کام کیوں کر رہے ہیں، اس سب کے پیچھے کیا راز ہے۔ کل ہی ان تینوں کو عبرت کا نشان بنایا جائے گا۔ جبکہ ان تینوں کی حالت ایسی تھی کہ کاٹو تو بدن میں خون نہیں، وہ تینوں تھر تھر کانپ رہے تھے۔ ان کے لب کچھ بولنے کے لیے ہل رہے تھے، لیکن منہ سے آواز بالکل بند ہو چکی تھی۔ ان تینوں کو بالکل اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ ان کے سامنے سلطان خود براہ راست آ جائیں گے، اور وہ بھی اس خستہ حال مکان میں۔ وہ لوگ نہ جانے یہ کام کب سے کر رہے تھے۔ یہ سب سوالات تو کل بڑے میدان میں ہی ہونے تھے۔ سلطان یہ سب کچھ بول کر وہاں سے جا چکے تھے، جبکہ وزیر نے اپنی طاقت کے زور پر ان تینوں کے ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں پہنا دی اور انہیں گھسیٹتا ہوا کال کوٹڑی میں بند کر چکا تھا۔ سلطان اپنے حجرے میں آ گئے تھے۔ ان کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ ان کی فوج کے سپاہی ایسا کام کر سکتے ہیں۔ وہ کافی حیرانی کیفیت کا شکار تھے۔ ان کا دل کافی بھاری ہو رہا تھا۔ وہ محل کی چھت پر آ کر گہری گہری سانس ہوا کے سپرد کرنے کے باوجود بھی خود کو پرسکون نہیں کر پا رہے تھے۔ جب انہوں نے مسلسل خود کو اسی حالت میں دیکھا تو وہ فوراً نیچے آ گئے اور جائے نماز پر کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے لگے کہ ان کی فوج سے وہ سارے غدار خود نکل جائیں جو ان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، جو ان کی رعایا کو تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ کافی دیر اللہ تعالیٰ سے محو گفتگو رہنے کی وجہ سے ان کو تھوڑا سکون حاصل ہوا تھا اور وہ اپنی خوابگاہ میں آ گئے تھے۔ ان کی زوجہ نیند کی آغوش میں تھی، وہ بھی ان کے برابر میں لیٹتے ہی نیند کی آغوش میں جا چکے تھے۔ نہ جانے کل کیا کیا سچ ان کے سامنے آنا تھا۔ وہ انہی سب چیزوں کے بارے میں سوچتے ہوئے کب نیند کی وادیوں میں اترے انہیں علم ہی نہ ہوا۔ صبح طلوع آفتاب ہوتے ہی پوری رعایا میں یہ بات آگ کی مانند پھیل چکی تھی کہ سلطنت کے بادشاہ سلطان نے ان بلاؤں کو پکڑ لیا ہے جو لوگوں کے گدھوں کو مار کر ندی کے کنارے پھینک رہی تھی۔ آج ظہر کی نماز کے بعد ان بلاؤں کا حساب کتاب کیا جائے گا۔ رعایا کو اس عدالت میں مدعو کیا گیا ہے۔ جب لوگوں نے یہ بات سنی تو وہ بہت دور دور سے میدان میں جمع ہونا شروع ہو چکے تھے۔ بہت سے لوگ تو فجر کی نماز کے بعد ہی میدان میں آ گئے تھے، اور زور کی نماز بہت سے مردوں نے باجماعت میدان میں ہی ادا کی تھی۔ سلطان اپنے حجرے میں موجود تھے۔ جیسے ہی وقت ہوا ان تینوں کا چہرہ ڈھانپ کر، یعنی ان کی شخصیت چھپا کر میدان میں حاضر کر دیا گیا۔ تھوڑی دیر بعد سلطان بھی اس میدان میں داخل ہو چکے تھے۔ وہ ایک شان سے چلتے ہوئے اپنی نشست پر براجمان ہو چکے تھے۔ لوگوں کی حالت گرمی کے باعث کافی گہر ہو رہی تھی، لیکن جس حالت سے وہ لوگ دو چار تھے اس کا انجام دیکھنے کے لیے وہ لوگ گرمی سردی کی بالکل بھی پرواہ نہیں کر رہے تھے۔ سب لوگ ہی ان تینوں آدمیوں کو غور غور سے دیکھ رہے تھے، اور زیادہ تر لوگ تو انہیں پہچاننے کی کوشش میں ہلکان ہو رہے تھے۔ سلطان نے اپنے وزیر کو حکم دیا کہ ان تینوں کے چہروں سے کپڑا ہٹا دیا جائے۔ جیسے ہی ان کے چہرے سے کپڑا ہٹا تھا، رعایا میں موجود تمام افرادوں کا منہ حیرت سے کھل چکا تھا۔ لیکن ان تینوں سپاہیوں کے بارے میں سب لوگ ہی جانتے تھے۔ اکثر اوقات ان لوگوں کا سامنا بہت سے رعایا کے فرد سے ہوا تھا، لیکن آج مجرم کی طرح ان تینوں کو اپنے سامنے دیکھ تمام رعایا حیران و پریشان تھی۔ سلطان نے بنا کسی کو بھی کچھ بولے ان تینوں کو خود سے مخاطب کیا اور بلند آواز میں بولے، اب تم تینوں طوطے کی طرح شروع ہو جاؤ، نہیں تو اگر ہماری لاٹھی اٹھی اور تم تینوں پر شروع ہوئی تو یاد رکھنا تم تینوں کی ہم ہڈیاں توڑ دیں گے۔ یہی تمہارے حق میں بہتر ہوگا کہ تم لوگ سب سچ ہمارے سامنے اگل دو، نہیں تو یاد رکھنا ہم تمہیں ایک ایسی موت سے نوازیں گے جس کے بعد نہ تو تم مرو گے نہ تم جینے میں شمار ہوگے۔ ان کی آواز اس قدر سرد تھی کہ وہ تینوں کانپ کر رہ گئے۔ رعایا میں موجود بوڑھا جوان، مرد و عورت، بچہ، سب لوگ ہی ان تینوں مردوں کو دیکھ رہے تھے۔ ان تینوں میں سے ایک سپاہی کہنے لگا، سلطان معظم، ہم جانتے ہیں ہم سے بہت بڑا گناہ ہوا ہے۔ ہم آپ کی فوج کا حصہ ہوتے ہوئے بھی آپ سے غداری کر چکے ہیں، لیکن ہم تھک چکے ہیں۔ ہم کب تک آپ کے ساتھ وفادار رہتے؟ وفادار رہنے کا ہمیں کچھ بھی حاصل نہیں تھا۔ آپ نے سپاہیوں کو منع کیا ہوا ہے کہ
कोई भी सिपाही जना नहीं करेगा, किसी भी औरत के करीब नहीं जाएगा, रिश्वत नहीं लेगा, जुआ नहीं खेलेगा, नमाज और इस्लाम के शरई असूलों की पाबंदी करेगा। ये कहाँ के असूल हैं? ये सब असूल तो आपके हैं, तो इन सब पर अमल भी आप करें। हम क्यों आपके बनाए हुए असूलों पर अमल करें? हम अपनी जिंदगी गुजारना चाहते हैं जैसा कि पड़ोसी मुल्क के बादशाह यानी कि रिनाल्ड की फौज करती है। वो जना भी करते हैं, शराब भी पीते हैं और मुकम्मल अय्याशी करते हैं। इसलिए हमने आपके दुश्मन से हाथ मिला लिया और इसने हमें ये तरगीब दी थी कि रियाया में मौजूद तमाम गधों को मारकर नदी के किनारे फेंक दो ताकि कबाइल आपस में लड़ जाए और सुल्तान इन सब चीजों में मगन हो जाए और तुम्हें हर बुरा काम करने की खुली छूट मिल जाए। जब से हमने ये काम करना शुरू किया था हमारी मौजें लग गई थी, हमें अपना फायदा हो रहा था और आपका दुश्मन जो आपके बनाए हुए इस भाईचारे को खत्म करना चाह रहा था वो अपना मकसद पूरा कर रहा था। लेकिन हम नहीं जानते थे कि आप हमें इतनी आसानी से पकड़ लेंगे। बड़ा सिपाही ये बोलकर खामोश हो गया था। सुल्तान ने दूसरे सिपाही की जानिब देखा तो वो सर झुकाए खड़ा हुआ था, जबकि तीसरे का तो ऐसे मालूम होता था जैसे वो वहां पर मौजूद ही ना हो। सुल्तान ने तीनों को देखा और कहने लगे, तुम लोग गुनाहों के काम के लिए मुझे मसरूफ करना चाहते थे, लेकिन देखो मैं तो इस काम की तरफ मतवज्जे ही नहीं हुआ, लेकिन इसके बावजूद भी तुम लोगों ने अपना मकसद पूरा कर लिया। तुम लोग नहीं जानते हो जना की सजा क्या है, इसलिए तुम्हें यह सब कुछ मजे का सामान लगता है। गलतकारी करना गुनाह है, इसकी सजा सिर्फ जहन्नुम है और ये बहुत बुरा ठिकाना है, ये इसके अलावा कुछ नहीं। तुम तीनों क्या समझते हो? तुम तीनों ने जो ये काम किया है, गरीबों का हक मारा है, आपस में भाइयों को लड़वाया है, तुम्हें लगता है कि तुम्हारा रब मुआफ कर देगा, आखिर में तुम्हें जन्नत से नवाजेगा? तुमने आज मुझसे नहीं बल्कि अपने रब से गद्दारी की है। मुझसे बगावत करके तुम्हें कुछ हासिल नहीं होना था। अगर तुम्हें यह सब कुछ चाहिए था तो तुम मुझे बता देते, मैं तुम तीनों की शादी किसी अच्छे घरानों में करवा देता ताकि तुम लोग जना जैसी गलाजत की बजाय निकाह जैसे पाक बंधन में बंध जाते और औरत की कुर्बत हासिल कर लेते। लेकिन तुम लोग ठहरे काफिर जिसके दिलों में अल्लाह ने मोहर लगा दी है, तुम लोगों का कुछ नहीं हो सकता। वो ये बोलकर अपनी रियाया की जानी मतवज्जे हुए और बुलंद आवाज में बोले, ये तीनों आपके मुजरिम हैं, आप इन तीनों के साथ जो करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। मेरी तरफ से आप सबको खुली छूट है। मुझसे बगावत करने पर तो मैं इन्हें मुआफ कर सकता था, इन्हें एक बार फिर मौका दे सकता था, लेकिन जो गलती इन लोगों ने की है अपना फायदा हासिल करने के लिए, इसकी मुआफी ना मेरे पास है ना मेरे रब के पास है। इन लोगों ने गरीबों की रोजी रोटी को छीना है, इनको किसी सूरत मुआफी नहीं दी जाएगी। जी आप लोगों के मुजरिम हैं, आप लोग जो करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। सुल्तान ये बोलकर अपनी निशिस्त पर खड़े हो गए। वो अपनी निशिस्त से अभी उतरते ही थे कि इससे पहले ही रियाया चीखते हुए इन तीनों पर पत्थर बरसाना शुरू कर चुकी थी, जबकि वो तीनों अपना बचाव कर रहे थे। लेकिन इतनी तादाद में आवाम थी कि वो लोग कहीं से भी बचते तो इनकी मौत यकीनी थी। और देखते ही देखते लोगों ने इन पर इस कदर पत्थर बरसाए कि वहीं पर वो तीनों दम तोड़ चुके थे। सुल्तान ने एक नजर इन तीनों को मुड़कर देखा तो इनकी हालत को देखकर समझ गए थे कि ये लोग अपने किए गए अमालों की सजा व जजा भुगत रहे हैं। अल्लाह ताला ऐसी मौत से हर मुसलमान को बचाए। आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।